اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج جو میں آپ کو ایک ایسی نایاب ڈرنک بتانے جا رہی ہوں جو بہت ہی کمال اور بہت ہی لاجواب ہے، صرف اور صرف آپ نے کیا کرنا ہے، ایک کھیرا اور ایک لیمن، ایک کھیرا ایک لیمن، سیب دو عدد اور پودینہ، ٹھیک ہے، ان سب کو آپ نے بلینڈر میں ڈال کرنا، گرائنڈ کر لینا ہے، اور بلینڈر میں ڈال کر گرائنڈ کر لینا ہے۔ جب اس کا جوس بن جائے گا، اگر آپ اس کو ویسے پی سکتے ہیں تو وہ بھی اچھا ہے، اگر آپ نہیں پینا چاہتے تو اس کو چھان کر اس کا جوس نکال کر بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ صرف صبح و شام آپ نے یہ ڈرنک استعمال کرنی ہے، اور الرحمان 11 مرتبہ یا 33 مرتبہ لاس من پڑھ لیجئے گا۔ اس سے ایک تو آپ کے جسم میں حرارت آ جائے گی، ٹھیک ہے، اللہ کے نام سے، کیونکہ جلالی ہے، تو بہت جلدی فاقہ ہوتا ہے۔ لازمن یہ ٹپ سے سمائیے گا، اور اگر آپ کو اس ٹپ سے فرق پڑتا ہے تو دوسرے لوگوں کو بھی بتائیں کہ اس ٹپ کے کیا فائدے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دے، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ دوبارہ اگر کسی بھی ٹپس کی آپ کو ضرورت ہو، یا آپ چاہتے ہوں کہ دوبارہ آپ مطلب کہ بتائی جائے یا اس کی انفارمیشن دوبارہ دی جائے، تو دوبارہ بھی ہم بتائیں گے۔ لیکن اگر بنی بنائی بھی لینا چاہتے ہیں تو ہماری کتنی ساری جو ہے مطلب کہ میڈیسنس وغیرہ یا ایسی دوائیاں جو ہربل ہیں وہ بھی ملتی ہیں، لیکن اسی لیے آپ کے ساتھ تمام شیئر کی جا رہی ہیں کہ آپ خود بنا لیں، ٹھیک ہے، تمام شیئر اس لیے کی گئی تاکہ آپ خود بنائیں۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔